الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. يا رب العالمين، تیرا شکر ہے، تیرا فضل ہے، تیرا کرم ہے کہ تو اپنے کاری کاری اچھا کیتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میلاد کی محفل کی جان سانو توفیق بخشی. یا اللہ جس طرح یہ توفیق ہوتی ہے، یا اللہ اس قبول دور فرما. یا اللہ اے ساڈے حق کی ساڈے واسطے واسطے رحمت بنا. آمین. اے اپنا جان کی سانو بار بار توفیق عطا. یا اللہ اس محفل پاک میں جو ثواب ہے اسی آپ نے آقا و مولا حضور نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرنے ہیں، قبول و منظور فرمائیں. یا اللہ جو درود پاک پیش کیتا ہے، جو کلام پاک پیش کیتا ہے، جو باقی درود یا دلوات طیبات پیش کیتے ہیں، اپنی پاک بار قبول و منظور فرمائیں. یا اللہ اتنا ثواب پھر اسی اپنے آقا و مولا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خیر جمیع انبیاء علیہ السلام، جمیع رسل علیہ السلام، جمیع اہل بیت، ازواج مطہرات، صحابہ کرام، خلفاء راشدین، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی، حضرت حسنین کریم، حضرت بی بی فاطمہ، حضرت حمزہ، حضرت اسقاط، اصحاب بدر، اصحاب احد، اصحاب حنین، اصحاب کربلا، جمیع صحابہ کرام کی خدمت پیش کرنے قبول و منظور. آمین. نقشبندیہ، چشتیہ، قادریہ، سہروردیہ بزرگان دین کی خدمت پیش کرنے ہیں، بالخصوص حضور غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت خواجہ غریب نواز، معین الدین چشتی المیری، شیخ الشنو صحاب الدین سہروردی، حضرت خواجہ بہاء الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ مجدد و منور الثانی رحمۃ اللہ، حضور خواجہ قبلہ حافظ عبد الکریم رحمۃ اللہ، حضور خواجہ قبلہ حافظ عبد الرحمان رحمۃ اللہ، بالخصوص سر سیدی و مرشد خواجہ معصوم الرحمان رحمۃ اللہ. اللہ آپ نے درجات کو بلند فرما. یا اللہ جو آپ چاہتے سن مچور عطا فرما. یا اللہ جو دعاواں آپ سارے ہاتھ کی چڑھ گیا، یا اللہ وہ قبول و منظور فرما. یا اللہ تمام حاضرین محفل کے آبا و اجداد جڑے اس دنیا تو رخصت ہو گئے ہیں، انہاں کی اپنے جوار رحمت کی جگہ عطا فرما، تمام نے کاروبار برکت عطا فرما، تمام نے نیک نیک حاجات کو پورا فرما. یا اللہ سارے تے رحم فرما، رحم نہ کرتے تے کون کرتے. یا اللہ آپ کا ارشاد ہے کہ سوالیاں نو مت کرو، عظیم سوالی ہتھ خالی دامن سے لا کے تیری پاک بارگاہ میں حاضر ہوئے. یا اللہ سانو اپنے فضل و کرم کے واسطے کرم فرما. یا اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کرم فرما. یا اللہ پیارے پیر و مرشد نے صدقے کرم فرما. یا اللہ اسی تے سگو کرم منگ رہے ہیں، سارے تے رحم فرما. يا إلهي اغفرنا من الآفات والبليات، وبارك لنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجداد والحسنات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والتصديق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.